السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ آج کے ٹاپک میرا ہے کس طریقے سے ہم نے اپنے آپ کو پیکنگ کرنی ہے ہمارے سوٹ کیس کی, ہمارے سامان کی. تو آئی بی گیونگ یو سم ویری گڈ پیکنگ ٹپس جسٹ ٹو میک شیور کہ ہمارا ٹرپ جو ہے وہ بہت آرگنائز طریقے سے ہو اور اچھا ہو. یاد رکھیے گا کہ جس چیز کی پلاننگ نہیں ہوتی یا جس چیز کو آرگنائز طریقے سے نہیں کیا جاتا ہے تو اس میں ہچز آتے ہیں, اس میں پرابلمز آتی ہیں. اور ہم ایسے ٹرپ پہ جا رہے ہیں جس کے اندر ہمیں شاید اتنی مارکیٹس ہمارے لیے اپروچیبل نہیں ہوں گی یا قریب نہیں ہوں گی. پھر لائک وائز ہو تو ہم فورن کرنسی لے کے جا رہے ہیں تو اس کو چینج کرنا ہو یا پھر کوئی اور چیز بھی ہو تو بیسٹ ہی ہوتا ہے کہ پہلے سے ہم اپنے آپ کو آرگنائز کر لیں جسٹ ٹو میک شیور کہ ہم اس وقت کسی پرابلم میں نہ آئیں. کچھ میرے پاس ٹپس ہیں, انشاءاللہ ہم اس کو شیئر کریں گے. اور لائک وائز میں امید کرتا ہوں کہ سارے پارٹیسپینٹس اس طریقے سے پیکنگ کر کے آئیں گے. نمبر ون, ویری امپورٹنٹ از کہ میک اے لسٹ. چیک لسٹ دنیا کے اندر سب سے زیادہ کمپلیکس کام کے لیے یا ایک بہت زیادہ ایڈوانس کام کے لیے بھی چیک لسٹ ہوتی ہے. اگر آپ ناسا کی ویب سائٹس کے اوپر جائیں یا ناسا کے اوپر ریسرچ کریں اور وہ آپ دیکھیں کہ ایسٹروناٹس کس طریقے سے لے کے جاتے ہیں اپنا سامان, تو یو ول بی سرپرائز کہ دے کیری اے ویری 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 انٹینس چیک لسٹ. تو چیک لسٹ از ویری امپورٹنٹ. چیک لسٹ میں سب سے پہلے آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ کون کون سی چیزیں آپ کو لے کے جانی ہیں, کون سے جو آپ جس گروپ کے ساتھ جا رہے ہیں ان کی کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں. تو لائک وائز آپ کو کیا کیا اور لے کے جانا ہے, جیسے ٹوتھ پیسٹ ہو گیا, ٹوتھ برش ہو گیا, یا آپ کے ٹی شرٹس ہو گئیں, شرٹس ہو گئیں, کتنی نمبر پیسز ہونے چاہیے, وہ سارے کے سارے آپ کے پاس ایک چیک لسٹ کے اندر موجود ہونا چاہیے. اس کے بعد سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ جب بھی آپ سوٹ کیس لیں گے تو آپ سوٹ کیس وہ لیں گے جو کہ لائٹ ویٹ ہوگا اور جس کے اندر ٹرالی ہوگی. کیونکہ ہمارے آئیڈیلی یہ ہوتا ہے کہ وی گو ٹو ڈفرینٹ لوکیشنز جس میں ہمیں خود کیری کرنا پڑتا ہے, تو اگر آپ کے پاس اس کے اندر ویل نہیں ہوگا یا لائٹ ویٹ نہیں ہوگا تو وہ آپ کے لیے پرابلم ہوگا. تیسری بات یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنا سامان رکھیں گے آپ میک شیور کریں گے کہ وہ رولڈ ہو. رول کرنے سے آپ کا جگہ بھی بچتی ہے اور آپ کا چیزیں اچھی طریقے سے آرگنائز لگتی بھی ہیں جب کھلتی ہیں. اگر کوئی کسٹمز والے کھولتے ہیں یا کوئی اور کسٹمز میں کھولتے ہیں یا جو آپ ہوٹل میں بھی جاتے ہیں تو ہر چیز آپ کے سامنے وہ موجود ہوگی. چوتھی بات یہ ہے کہ فل ڈیڈ اسپیس, کوئی بھی ڈیڈ اسپیس ہے تو اس کو آپ استعمال کریں اپنی چیزیں رکھنے کے لیے. پانچویں چیز یہ ہے کہ میک شیور کہ آپ کے جو بھی شوز ہیں وہ آپ پراپر طریقے سے اس کو پلاسٹک کے بیگ کے اندر رکھیں. سکس چیز یہ ہے کہ آپ کوئی ایسا صابن کا یا ایک سوپ کا جو کہ یوزڈ ہو یا جو ریپر ہوتا ہے بیسکلی, وہ اس کا جو ایک یا دو ریپر ہوتے ہیں وہ آپ فری رکھیے گا سوٹ کیس کے اندر. اس کی جو اسمیل ہوتی ہے نا وہ پھر آپ کے کپڑوں کو فریش رکھے گی. سیون چیز یہ ہے کہ میک شیور کہ آپ کے پاس زپ لاکس ہوں گے. زپ لاکس کے اندر آپ اپنے فون کے چارجرز, کیمرے کے چارجرز, اڈاپٹرز, ہیڈ فونس جتنے بھی ہوں گے, ہاؤس کیز, یہ سب کے سب آپ نے زپ لاکس میں رکھیں گے, ورنہ پھر یہ ہوتا ہے کہ ڈر لگتا ہے کہ لوگ جو ہیں اس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ایئرپورٹ کے اوپر. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ بکس, اکثر جو بوائز ہوتے ہیں یا جو بھی ہمارے پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں بوائز اینڈ گرلس, وہ پارٹیسپینٹ بھی کرتے ہیں کہ اتنی ساری بکس لے لیتے ہیں, وہ پڑھتے پڑھاتے ہیں نہیں کیونکہ ٹائم ملتا نہیں ہے. ساری باتیں ہم نے سب ایکٹیویٹیز پلان کی بھی ہوتی ہیں, تو میک شیور آپ ایک بک لے کے جائیں اور کوئی اور اگر لے کے آئے گا تو آپ اسے ایکسچینج بھی کر سکتے ہیں. پھر لائف وائز ویری امپورٹنٹ از کہ وے یور لگیج. اگر آپ کے پاس لگیج زیادہ ہو رہا ہے تو آپ کو پہلے سے پتہ ہو جانا چاہیے کہ آپ کے پاس یہ چیز زیادہ ہو رہی ہے. اور اس کے بعد پھر اگر آپ نے گڈ ہینڈ بیگ بنانا ہے تو میک شیور کہ وہ اسٹینڈرڈ کے حساب سے ہو. بیک پیک از ویری آئیڈیل, لیکن اس کے اندر آپ کے ہیڈ فونس آنا چاہیے, آپ کا چارجر آنا چاہیے, لیکن آپ اپنا کوشش کر کے بیٹری پیک اس میں نہ ڈالیں. چارج کر کے لے کے جائیں فون, بیٹری پیک نہ لے کے جائیں. اور جو بھی رولس اپلائی ہوتے ہیں ایک ایئر لائن کے اندر وہ آپ نے اس کے حساب سے اپنی پیکنگ کرنی ہوتی ہے. تو دس از اباؤٹ اٹ. میک شیور کہ آپ یہ ساری چیزوں کو فالو کریں, ری چیک کر لیں, اور ان شاء اللہ سی یو آن دا ٹرپ. جزاک اللہ خیر.